सर्दी में जब पियोगे यारो, सर्दी में जब पियोगे यारो, गर्म कोट बन जाएगा ये। आई गर्मी तो मदिरा जल ठंडक तुमको पहुंचाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं अजमल अय्यर और आप देख रहे हैं ARW कम्युनिकेशन की जानिब से गुफ्तगू का ये प्रोग्राम, जिसका उन्वान है 2B और G। जी हाँ ख़वातीन व हज़रात, जो गुस्सा पी लेने का हुनर जानता है वही तो जीना जानता है, वगरना तो गुस्से में धुत इंसान की मिसाल फुटपाथ पर पड़े उस नशे जैसी है जो ज़िंदगी की रानाइयों से बेखबर और मदहोश होता है। अब ये आप पर मुनहसर है कि आप अपनी ताकत और इख्तियार की वजह से गुस्से जैसी लानत के नशे में धुत रहकर अपनी ज़िंदगी को उस नशे की मानद गुजारना चाहते हैं, या उस शख्स की मानद जो अपने गुस्से को मैनेज करके अपनी और अपने से वाबस्ता दोस्तों, रिश्तेदारों और मातहतों की ज़िंदगी को खुशगवार बनाकर देता है। ख़वातीन व हज़रात, गुस्सा एक फितरी अमल है, तो फिर हमारा दीन गुस्से पर काबू पाने की तलकीन क्यों करता है, ये एक सवाल है। और अगर इस्लाम को हम दीन फितरत कहते हैं तो फिर ये तज़ाद क्यों? जी हाँ ख़वातीन व हज़रात, यही आज की गुफ्तगू का नुक्ता है कि जो जज्बात अल्लाह ताला ने हमारी फितरत में रख दिए हैं, फिर उन्हीं जज्बात को काबू में रखने के लिए अहकामात क्यों दिए गए? जिसका जवाब बहुत सादा है, मगर ये सादा जवाब सिर्फ उन्हीं लोगों को समझ में आ पाएगा जो इस दुनिया पर एक इम्तिहान गाह की हैसियत पर ईमान रखते हैं और इस दुनिया में अपनी आमद को एक इम्तिहान समझते हैं। वगरना ख़वातीन व हज़रात, ये सादा जवाब समझना उन लोगों के लिए बहुत मुश्किल है जो ज़िंदगी में अपना तमाम तर मकसद कामयाबियाँ समेटना, ताकत समेटना, इक़्तिदार और दौलत समेट कर दूसरों को अपने गुस्से और दबदबे के ज़रिए ज़ेरे लगी रखना समझते हैं। अगर आप ख़वातीन व हज़रात इस दुनिया को एक इम्तिहान गाह समझने पर ईमान रखते हैं और इस दुनिया में गुजारे जाने वाले हर लम्हे को, ज़िंदगी में मिलने वाली हर खुशी और गम को, बीमारी और तंदुरुस्ती को, पेश आने वाले हर हादसे और मुसीबत को, खुशहाली और तंगदस्ती को, दोस्तों, अजीज़ों, हमसायों और रिश्तेदारों के बदलते रवैयों को, मर्ज़ी और मंशा के ख़िलाफ़ दरपेश हालात को, बद अखलाक लोगों के मामलात वगैरह वगैरह को अपने मुम्तहिन यानी अल्लाह ताला के सवालनामे का हिस्सा समझते हैं, तो फिर ये मामला बहुत ज़्यादा है। जैसे स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी के इम्तिहान का कोई मुम्तहिन यानी कोई उस्ताद या प्रोफेसर अपने सवाबदीद पर हर सवाल का नंबर यकसा नहीं रखता, इसी तरह इस दुनिया का जो मुम्तहिन है यानी अल्लाह ताला, उसने भी हमारे लिए हर सवाल के नंबर यकसा नहीं रखे। मसलन घर में नमाज़ पढ़ने का सवाब कम, मस्जिद में जाकर बाजमात पढ़ने का ज़्यादा। फजर की नमाज का सवाब कुछ और असर की नमाज का कुछ और। तहज्जुद की नमाज से तो क्या ही कहने। इसी तरह थकावट से चूर और नींद से भरपूर कैफियत में इशा की नमाज को पढ़कर सोने का मामला कुछ और रखा है अल्लाह ताला। खुशगवार मौसम में या खुशगवार मूड में नमाज पढ़ना कुछ और, जबकि सख्त सर्दी में ठंडे पानी से वुज़ू करके नमाज पढ़ने के नंबर कुछ और। खुशहाली में सदका करने के नंबर कुछ और, जबकि तंगदस्ती में सदका देने के नंबर कुछ और है। तंदुरुस्ती पर शुक्र करने का मामला कुछ और, जबकि बीमारी पर सब्र करने का मामला कुछ और। खुश अखलाक इंसान से खुश अखलाकी से पेश आने के नंबर मिनिमम, जबकि बद अखलाक इंसान से हुस्न अखलाक से पेश आने के नंबर मैक्सिमम। तो गोया सिचुएशन के मुताबिक आपके अमल का सवाब तय पाता है। तो फिर जब इस दुनिया के इम्तिहान में हमारा मुम्तहिन यानी अल्लाह ताला हमें किसी मुश्किल सवाल से दो चार करता है, यानी किसी नागवार सूरत हाल या मामले से, या किसी दोस्त, रिश्तेदार या जीवन साथी की किसी नागवार बात या रवैये के साथ उलझाता है, तो दर हकीकत वो मैक्सिमम नंबर का सवाल होता है और अल्लाह हमें एक अपॉर्चुनिटी फराहम कर रहा होता है कि हम फुल बटा फुल नंबर लेकर इसमें कामयाब हो जाएं। मगर
افسوس اکثر و بیشتر الا ماشاءاللہ ایسی سچویشن میں سے فائدہ اٹھانے کی بجائے ہم نقصان اٹھا لیتے ہیں. غصے میں آگ بگولا ہو کر 0 مارکس بلکہ مائنس مارکس لے بیٹھتے ہیں اور آپے سے باہر ہو کر اپنے آپ کو کوئی ناقابل تلافی نقصان پہنچا کر عمر بھر کا پچھتاوا بنا لیتے ہیں. مائنس مارک میں نے اس لیے کہا کہ غصے پر قابو رکھنے کے لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث یعنی اللہ کا حکم ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پہلوان وہ نہیں جو اکھاڑے میں مخالف پہلوان کو قابو کر کے پچھاڑ دے، بلکہ پہلوان وہ ہے جو اپنے غصے پر قابو پا کر اپنے ازلی دشمن شیطان کو پچھاڑ سکے. تو گویا وہ فطری جذبے جو انسان کو برا کام کرنے پر ابھارتے ہیں انہی پر قابو پانا ہی تو امتحان ہے، وگرنہ یہ امتحان کیسا، آخرت میں نتیجہ کیسا، جنت جیسا انعام کیسا. تو گویا ہمارے ممتحن یعنی اللہ تعالیٰ نے ایک حکمت کے تحت ہمارے اندر نفسانی اور شہوانی جذبات رکھے اور پھر ان پر قابو رکھنے کے لیے نہ صرف احکامات نازل فرمائے بلکہ ہدایات بھی دی اور رہنمائی بھی فرمائی. خواتین و حضرات، جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ غصہ آنا ایک فطری عمل ہے، مگر یہ بھی یاد رکھیں کہ غصہ نہ آنے پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی اللہ تعالیٰ سے، کیونکہ باطل پر بضد دشمن اگر سرکش ہو جائے تو یہ غصہ ہی تو ہے جو اس کی سرکشی کو کچلنے کے کام آتا ہے. یا پھر اگر کوئی صاحب اختیار شخص کسی غریب کی حق تلفی کر رہا ہو تو غصہ اور جلال دکھا کر اس صاحب اختیار شخص کو ڈرا کر غریب کی مدد کی جا سکتی ہے، مگر ایسی صورتحال عموماً درپیش نہیں ہوتی. میرے مخاطب وہ خواتین و حضرات ہیں جنہوں نے اپنا غصہ ناک پر رکھا ہوتا ہے اور اپنے ماتحتوں کے ناک میں دم کر رکھا ہوتا ہے. ان سے درخواست ہے کہ اپنا غصہ پی کر جینا سیکھیں، غصے کو مینج کرنا سیکھیں. غصے کی حالت طاری ہو جائے تو خاموشی اختیار کر لیں، کھڑے ہیں تو بیٹھ جائیں، بیٹھے ہیں تو لیٹ جائیں، پانی کا ایک گلاس پی لو، وگرنہ وہ جگہ چھوڑ دیں. لا حول ولا قوت کثرت کے ساتھ پڑھیں. اور میری آج کی گفتگو کا یہ نقطہ بھی یاد رکھیں کہ یہ سچویشن میرے اللہ نے مجھ پر طاری کی ہے. یعنی اگر آپ غصے میں آ گئے ہیں تو یہ یاد رکھیں کہ یہ سچویشن اللہ تعالیٰ نے میرے اوپر طاری کی ہے. وہ در حقیقت میرا امتحان لے رہا ہے، مجھے فل نمبروں سے کامیاب ہونے کا ایک موقع فراہم کر رہا ہے. اگر ایسا میں نے کر لیا تو میرا اللہ تو مجھ سے ضرور خوش ہوگا، مگر وہ شخص جو میرا دوست تھا یا بھائی تھا، ماں تھی یا باپ، بہن تھی یا بہنوئی، بیوی تھی یا شوہر تھا، وہ بھی یقیناً مجھ سے خوش ہو جائے. اگر اللہ کی نظر میں میرے درجات بلند ہوں گے تو اس شخص کی نظر میں میرا وقار بلند ہوگا. خواتین و حضرات، ایک صحابی رسول نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مطلع کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فلاں فلاں صحابی ہر روز نفلی روزہ رکھتے ہیں، کبھی ناغہ نہیں ڈالتے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات ناگوار گزری، فرمایا ان صحابی کو بلا کر لاؤ. وہ صحابی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں پیش ہوئے تو آپ نے ان سے اس معاملے کی تصدیق فرمائی کہ میں نے سنا ہے کہ آپ ہر روز نفلی روزہ رکھتے ہو. صحابی نے فرمایا یا رسول اللہ، آپ نے درست سنا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قدرے غصے سے ان صحابی کو ایسا کرنے سے منع فرما دیا. فرمایا کہ آپ نے اپنے نفس کو بھوکا پیاسا رہنے کا عادی بنا لیا ہے، نفس کو مار لیا ہے. جو نفس آپ کو کھانے پینے پر نہیں اکساتا، ایسے میں روزہ رکھنا بےمانی ہے. آپ نے فرمایا نفس کو مارنا نہیں، نفس کو قابو رکھنا ہے. یعنی نفس آپ کو کسی کام پر ابھارے اور آپ نفس کو راضی کرنے کی بجائے اللہ کو راضی کرنے والا راستہ اختیار کرے تو اس کا ثواب ہے، وگرنہ نہیں. تو اسی طرح ہمارا نفس جب ہمیں غصے پر ابھارتا ہے اور ہم اس کی منشا کے خلاف جاتے ہوئے اپنے غصے کو مینج کر کے شیطان کو شکست دیتے ہیں تو یہ یقیناً رحمان کی رضا کا باعث بنتا ہے. آخری بات خواتین و حضرات آپ سے کرنا چاہوں گا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیوں نہیں فرمایا کہ کل قیامت کے دن میرے سب سے زیادہ نزدیک وہ ہوگا جو نمازی ہوگا، تہجد گزار ہوگا، بار بار حج کرنے والا الحاج ہوگا، سخی ہوگا یا عالم فاضل ہوگا. یہ کیوں فرمایا کہ کل قیامت کے دن میرے سب سے زیادہ نزدیک وہ شخص ہوگا جس کے اخلاق اچھے ہوں؟ اس کا مطلب ہے خواتین و حضرات، خوش اخلاقی، اخلاق کا اچھا ہونا واقعتاً ایک مشکل ترین کام ہے. اہمیت تو نہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے بڑے اعزاز کا اعلان کر دیا. یاد رکھیے خواتین و حضرات، ہر عبادت جس کو ہم حقوق اللہ سمجھ کر ادا کر رہے ہوتے ہیں، در حقیقت اللہ تعالیٰ نے اس کا مقصد بھی ایک شخص کی دوسرے شخص کے لیے اچھا انسان بن جانا یا گڈ ہیومن بن جانے کی وہ بیسیکلی ایک تربیت ہوتی ہے. تو گویا یہ خواتین و حضرات ہمیں یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ اگر ہم اپنے عزیزوں، رشتہ داروں، ہمسایوں، دوستوں
اور ماتحتوں کی زندگی کو اپنے غصے کی وجہ سے جہنم بنا کر اپنی جنت کو سجدوں میں ڈھونڈتے رہیں گے تو یقیناً وہ ایک گھاٹے کا سودا ہوگا۔ تو ایسی عبادت محض ایک ورزش تو ہو سکتی ہے مگر عبادت نہیں۔ تو آئیے خواتین و حضرات آج سے عہد کریں کہ ہم اپنے غصے کو پی کر جینا سیکھیں گے، یعنی ٹو پی اور پی۔ تو پی